World Islamic Network has lecture of world-renowned scholars. Some of them are Allama Zishan Haider Jawadi from UAE, Professor FirozHaider from India, Sayyid Zaki Bakri from Canada, Ahmad Ali Abdi from India, Ehsan Haider Jawadi from India, Brother Hasnain Rajab Ali from USA, Dr. Murtaza Ali Dina from East Africa, and Sayyid Muhammad Rizvi from Canada. World Islamic Network has published more than 60 titles on various subjects, such as Meaning of Islam, presented by Win, Islamic Teaching by Allama Muhammad Tabatabai, Justice of God by Sayyid Akhtar Rizvi, Prophet Muhammad, peace be upon him, presented by Win, Great Muslim Scientist by Ali Mirza, Prophecies about Holy Prophet by Sayyid Akhtar Rizvi, Let Us Understand Each Other by Abdul Hadi Saleh. For your free literature, please write to World Islamic Network, 6769 Hazrat Abbas Alayhi Salam Street, Dongri, Mumbai 400009, India. الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وأبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك دين القيم. صلوات علی محمد و آل محمد. ذکر ہو رہا تھا ہمارے عقیدے کا کہ جس کی پہلی منزل ہے توحید، اللہ پر یقین رکھنا، اور وہ بھی صرف ایک ذات واحد پر، وحدہ لا شریک لہ، صرف وہ ایک ذات ہے اس کی جس پر ہمیں یقین رکھنا ہے، اور اسباب ہیں یقین رکھنے کے. میں نے کل عرض کیا تھا کہ اس پورے کائنات کے نظام میں جو علامتیں پائی جاتی ہیں وہ خود اس امر کا، اس بات کا ثبوت ہے کہ اس پورے کائنات کے نظام میں سوائے ایک خدا کے اور کسی خدائی کی دخل نہیں ہے. ہر جگہ اس کائنات میں جہاں پانی ہے اس پانی کا فارمولہ ایک ہی ہے، H2O. اس کائنات کے نظام میں جہاں کہیں بجلی، الیکٹریسٹی یا لائٹ ہے اس سب کی سپیڈ ایک ہے. یہ خود اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ضرورت کیا ہے کہ ہم اس کا یقین رکھیں؟ اگر انکار کریں تو کیا اس زمین پر انکار کرنے والوں کے رہنے کی گنجائش ہے یا نہیں ہے؟ تو ہم سب جانتے ہیں کہ یہاں کافر، مشرک، خدا کو برا کہنے والے، خدا کا انکار کرنے والے سب موجود ہیں. سوال کیا ہے
اس کا توحید کا فائدہ بنی نوع انسان کو ہے کیا چیز جس پر ہمیں یقین کرنا چاہیے۔ ارباب کرم، انسان کے اس دنیا میں بہت سے رشتے ہیں، ان رشتوں کی بنا پر انسان تاریخ کے صفحات پر اپنے نقوش چھوڑ چکا ہے۔ یہ میرا وطن ہے، یہ میرا شہر ہے، یہ میرا خاندان ہے، یہ میرے عزیز و قارب ہیں، یہ میری زبان ہے، یہ میری ثقافت ہے، یہ میرا کلچر ہے۔ انسان اپنا رشتہ جوڑتا ہے کسی ایسی چیز سے جہاں بہت سے افراد جا کے جمع ہو جائیں۔ یہ ہوتا ہے کسی چیز کا مرکز اور سینٹر ہونا۔ مگر جب انسان کسی چیز سے تعلق رکھتا ہے تو دوسری چیز سے اختلاف پیدا ہو جانا ضروری ہے۔ یہ میرا خاندان ہے تو دوسرے خاندان سے ایک رقابت کا احساس ہوگا۔ یہ میرا وطن ہے تو دوسرے وطن سے اجنبیت محسوس ہوگی۔ یہ میرا شہر ہے تو غیر شہر والوں سے ٹینشن خود بخود پیدا ہو جائے گی۔ یہ میری زبان ہے، دوسرے زبان والوں سے اجنبیت اور فاصلے ہوتے چلے جائیں گے۔ یہ اصول ہے دنیا کا کہ میں اپنا رشتہ بھاشا سے جوڑوں، زبان سے جوڑوں، وطن سے جوڑوں، شہر سے جوڑوں، قبیلے سے جوڑوں، رنگ و روپ سے جوڑوں یا کلچر سے جوڑوں، ان سب کا ہمارا کلچر ایک ہے۔ جب کسی کا انسان رشتہ جوڑتا ہے، ان کا ہمارا ایک خاندان ہے تو دوسرے خاندان سے بعد اور فاصلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ پروردگار عالم نے اسلام کے نظام کو بھیج کے اختلافات کو سب ختم کر دیا۔ رشتہ یہ مت جوڑو کہ یہ میرا وطن ہے ورنہ دوسرے وطن سے اختلاف ہوگا۔ رشتہ یوں مت جوڑو کہ یہ میرا شہر ہے، دوسرے شہر والوں سے فاصلہ ہو جائے گا۔ رشتہ یہ مت جوڑو کہ ان کی زبان اور ہماری زبان ایک ہے، دوسری زبان والوں سے فاصلے ہو جائیں گے۔ اسلام کہتا ہے ان تمام میٹنگ پوائنٹ کو مٹا دو، ایک رشتہ قائم کرو، وہ میرا خدا ہے۔ جب تم اس سے رشتہ قائم کرو گے تو جب دنیا میں کوئی اور خدا ہے ہی نہیں تو اختلاف کس سے پیدا ہوگا؟ وہ میرا خالق ہے، وہ میرا معبود ہے، وہ میرا اللہ ہے۔ تو پہلے ڈائریکٹ ریلیشن خدا سے، وہ میرا خدا ہے۔ اب آیا ریفلیکشن، میرے خدا کی زمین، میرے خدا کی مخلوق، میرے خدا کی بنائی ہوئی ہوا، میرے خدا کا بنایا ہوا پانی، رشتہ بڑا قریب ہو گیا انسان کا اس زمین سے۔ جب یہ زمین بھی میرے ہی خدا کی بنائی ہوئی ہے تو زمین کو خراب کیوں کروں، تباہ و برباد کیوں کروں، کیوں نہ اس زمین کو آباد کروں؟ اس سے میرا بڑا قریبی رشتہ ہے، یہ میرے خدا کی زمین ہے۔ لہذا جب زمین ہے تو وَلَا تَمْشَ فِي الْأَرْضِ مَرَاحًا، یہاں سے بات شروع ہوتی ہے۔ جب میری زمین ہے تو زمین پر اکڑ کے مت چلو، تمہارے اکڑ کے چلنے سے زمین نہیں دبے گی، زمین تمہیں دبا دے گی۔ تو لہذا زمین پہ چلو تو غرور کی رفتار مت چلو، اکڑ کے مت چلو۔ وَلَا تَمْشَ فِي الْأَرْضِ مَرَاحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ، میری زمین پہ اکڑ کے مت چلو، اللہ کبھی بھی اکڑ کے چلنے والوں کی رفتاروں کو اچھی نگاہوں سے نہیں دیکھتا۔ تو لہٰذا جب انسان کا تعلق زمین سے ہو جائے گا تو مسلمان وہ ہے جو زمین کو تباہ و برباد نہ کرے، چونکہ یہ ڈائریکٹ اس کے خدا کی مخلوق ہے۔ تو لہٰذا انسان کا اس یونیورسل سسٹم سے بڑا کلوز ریلیشن ہو جاتا ہے، چونکہ یہ اس کے معبود کی بنائی ہوئی زمین ہے۔
تو اب زمین پر پولوشن قائم کرنا، غلاظت ڈالنا مسلمان کے ذوق سلیم کے خلاف ہے۔ لہذا گندگی مت پھیلاؤ، معاشرے کو صاف رکھو۔ یہ تھی اسلام کی پہلی تعلیم کہ اگر تم مسلمان ہو تو سلامتی زمین کی بھی ہونی چاہیے، جس زمین سے تمہارا غذاؤں کا اور حیات و موت کا تعلق ہے۔ لہذا ایک مسلمان کے لیے شرعاً جائز نہیں ہے کہ وہ زمین پر غلاظتیں پیدا کرے۔ لہذا صفائی اور نظافت مسلمان کا دین ہوا۔ النظافت من الایمان، جس کو تم ایمان کہتے ہو وہ پاک و پاکیزہ رہنا، صاف ستھرا رہنے کی پہلی علامت ہے۔ تو اسلام کہتا ہے صاف رہو، اور واقعہ یہ بتاتا ہے کہ مسلمان صاف نہیں رہتا۔ آپ کسی شہر میں چلے جائیں، جب سول لائن ہو، صاف ستھری سڑکیں ہوں، غلاظت دور کو بھی نہ ہو، چاروں طرف پھلواری ہو، بہترین ولاز اور بنگلہ ہوں، سمجھ لیجئے کسی غیر کا علاقہ ہے، جہاں مکھی مچھر بھنگا گندی غلاظت بدبو نالی بدبو کیچڑ ہو۔ اب یہاں سے علاقہ شروع ہوتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ مطلب یہ ہے کہ جو پوش ایریا ہے وہ غیروں کا ہے، جو غلاظت سے لبریز علاقہ ہے وہ مسلمانوں کا ہے۔ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اگر سراؤنڈنگ انسان کی غلیظ ہے تو ذہن کبھی بھی صحت مند نہیں رہ سکتا۔ مجھے نہیں معلوم بغیر برش کیے ہوئے، بغیر نہائے ہوئے، بغیر صاف ستھرے کپڑے پہننے کے بعد بھی آدمی اچھی مجلس پڑھ سکتا ہوگا، یا آفس کا کوئی کام کر سکتا ہوگا، یا کلاس میں اٹینڈ کر کے کچھ لیسن پڑھتا ہوگا۔ ہمیں تو اس وقت کتاب اندھیری نظر آتی ہے جب ہمارے اندر صفائی و نظافت نہیں ہوتی۔ یہ عادت ہونی چاہیے ایک مسلمان کی، جو اگر صاف ستھرا ہے تو وہ شرعاً مسلمان ہے، اس لیے کہ اس کی طہارت سے بہت بڑا کام لینا ہے۔ پہلے خود صاف رکھو، ذہن کو صاف رکھو، دل کو صاف رکھو، ماحول کو صاف رکھو، کلچر کو صاف رکھو۔ جب خود پاک و پاکیزہ ہو جاؤ تو غذا کھاؤ تو طیب و طاہر کھاؤ، نجس اور غلیظ مت کھاؤ۔ پانی پیو تو پاک و پاکیزہ پیو، پولیٹڈ واٹر پینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب ہر چیز طیب و طاہر ہوگی تب پاک معصوموں کا دامن تھامنے میں مزہ آئے گا، مگر دامن تو معصوموں کا پاک ہے، مسلمان کے ہاتھ نجس ہیں، تو نجس ہاتھوں سے کبھی پاک دامن تھاما نہیں جا سکتا۔ اسی طرح اگر افکار و خیالات اور آئیڈیاز غلط ہیں تو کبھی گندے ذہن سے اچھی باتیں صادر اور پیدا نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا یہ پہلی منزل ہے کہ خدا کو ایک ماننے کے بعد اس کے یونیورسل سسٹم سے توحید کائنات یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ توحید باری تعالیٰ، وہ ایک خدا ہے، تو ایک خدا کی کائنات بھی ایک ہے، اور جب ایک ہے تو وہ میرا خدا ہے، اس زمین سے میرا رشتہ ہے، لہذا صاف و ستھرا رکھنا میرا شرعاً فریضہ ہے۔ اب امام علی کا وہ قول پڑھو، زمین کو برہنہ نہ رہنے دو، اس پر گرینری باغ و باغیچے لگاؤ۔ حضرت علی نے اپنی زندگی میں 9 باغ لگانے کے بعد قوم کے حوالے کر دیے۔ آپ نے اندازہ لگایا، علی کا ایک ہی تصور ہمارے سامنے ہے، چمکتے ہوئے ذوالفقار میدان کارزار، کٹتے ہوئے دشمنوں کے سر اور تڑپتے ہوئے دھڑ، یہ ہے نواحوں میں، یا پھر تہجد کی نماز، ذکر الہی، یہ ہے دعائے قمیر، یہ ہے ہمارے ذہنوں میں علی کا خاکہ۔ لیکن کیا یہ معلوم ہے کہ وہ زمین کو سرسبز و شاداب کرنے والا تھا؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس نے مدینے کے خشک علاقوں میں کتنے کنویں کھود کے غریبوں کے اندر اس کو وقف کر دیا تاکہ یہ غریب انسان پانی پی سکے؟ اس کے معنی ہے زمین کو آباد رکھنا
ایک مسلمان کے سچے ذہن کا یہ تقاضا ہوتا ہے۔ یہ ہے توحید کا پہلا اثر، تاکہ ہم معاشرے میں صرف عبادت گزار ہی کی بنا پر مسلمان نہ ہوں۔ مسلمان ہے کیا؟ داڑھی کا سائز، شلوار کا اونچا ہونا، لمبے کرتے کا ہونا، مسواک کا اس جیب میں یا اس جیب میں رکھنا، یہ ہے مسلمانوں کا تعارف۔ لیکن ان کو کیا معلوم کہ دنیا کا واحد مذہب ایسا ہے جس نے پولوشن، غلاظت اور بری چیزوں کو نفرت کی نگاہوں سے دیکھا ہے۔ یہ کسی مذہب میں نہیں ہے کہ جالے صاف کرو، یہ کسی مذہب میں نہیں ہے کہ ناخن کاٹو، اس میں شیطان چھپا رہتا ہے۔ ہاں یہ نہیں کہا کہ ناخنوں کے نیچے جرمز ہوتے ہیں، جراثیم۔ کلچر کا فرق ہے۔ جس قوم کو ایڈریس کر رہے ہیں اس سے کیا کہیں کہ ناخن کاٹو، اس میں جراثیم چھپے ہوئے ہوتے ہیں؟ تو عرب پہلے یہ پوچھتے کہ جراثیم کیسے ہوتے ہیں، دکھائیے۔ تو ابھی تو جھگڑا تھا کہ خدا کو دکھائیے، اب جھگڑا ہوگا کہ جراثیم کو دکھائیے۔ حضور نے چھوٹی سی بات کہہ دی، ناخن کو کاٹا کرو، اس کے نیچے شیطان چھپا رہتا ہے۔ شیطان کو دیکھنے کا مطالبہ کبھی عربوں نے کیا نہیں، روز آئینہ دیکھتے تھے، ایک دوسرے کو دیکھا کرتے تھے، لہذا ہم کو یقین تھا کہ شیطان کیسا ہوتا ہے۔ تو لہذا اسلام کا واحد مذہب کہ جس نے ناخنوں کو کاٹنے کا حکم دیا کہ ان کو دھویا کرو، اس میں شیطان چھپا رہتا ہے۔ اب اندازہ لگایا، یہ جو اسلام ایک مسلمان ہونے کی علامت جو بیان کی ہے، آنکھوں میں سرما لگانا، سر میں تیل لگانا، صاف و ستھرا رہنا، بغلوں کی غلاظتوں کو صاف کرنا، نجاست سے بری ہونا، یہ اگرچہ ممبر پہ یہ باتیں بتانا تہذیب کے خلاف سمجھا جاتا ہے، مگر اگر ممبر کی تہذیب کے خلاف اس کا ذکر ہے تو اس کلچر میں ڈوب جانا کتنی بری بات ہوگی۔ یعنی اگر اس کا ہم نام لے دیں کہ یہ آپ بغلوں کے بال کاٹیے، مگر تہذیب کے خلاف ہے، تو جب بیان کرنا تہذیب کے خلاف ہے تو رکھنا وہ بھی تو خراب ہونا چاہیے۔ مگر یہ ہے کہ نوجوان کا مزاج بن چکا ہے۔ تو اسلام نے سب سے پہلے یہ بتایا کہ جمادات جو یہ زمین کی دنیا ہے، اسے غلاظت سے پر مت ہونے دو، چاہے وہ گھر کے جالے ہوں یا سڑکوں کے گندے نالے ہوں۔ ایک مسلمان کا پاک و پاکیزہ ذہن بدبو کو گوارا نہیں کرتا، اس لیے مسلمان کی علامت بتائی کہ تم عطر لگا کے چلو۔ عورتوں کو منع کر دیا کہ تم وہ عطر مت لگانا جو تیز ہو، لگانا تو گھر میں لگانا، عطر لگا کے تیز خوشبو لگا کے باہر مت جانا، ورنہ جب پلٹ کے آؤ گی تو مستحب ہے تمہارے لیے کہ تم غسل کرو تاکہ ذہن پاک و پاکیزہ ہو جائے۔ یہ تمنا کیوں پیدا ہوئی کہ ہم میک اپ کر کے باہر جائیں؟ شوہر کے لیے میک اپ کرنا ثواب ہے، اپنے گھر کے اندر صاف و ستھرا خوشبو لگانا ثواب ہے، لیکن یہ تحریک بن کے، تبلیغ بن کے باہر جانا کہ ہم جا رہے ہیں تاکہ توجہ دوسروں کی ہو۔ اسلام نے ذہن کی غلاظت کو اس لیے حرام قرار دیا ہے کہ جب ہم محلے کے راہوں کی، سڑکوں کی غلاظت کو قبول نہیں کرتے تو فکر انسانی میں غلاظت کو کبھی پسند نہیں کرتے، اس لیے کہ غلاظتوں کے نتیجے کبھی اچھے نہیں ہوا کرتے۔ زمین کو صاف ستھرا رکھو، زمین کو گرینری دو، سبزہ پیدا کرو، باغ لگاؤ۔ دوسری منزل آتی ہے جمادات کی بایولوجیکل ڈیمانڈ ورلڈ، درختوں کے نیچے پیشاب و پخانہ مت کرو، بہتے ہوئے دریاؤں میں پیشاب پخانہ کرنا شرعاً جائز نہیں ہے۔ کیا آپ نے اندازہ لگایا کہ 1400 سال پہلے تاریخ دور کے اندر پیور پانی کا تصور رکھنا کتنا مشکل تھا؟ آج اس زمانے میں انڈین گورنمنٹ کا دنیا کی ہر ملک پریشان ہے کہ شہروں کے گندے پانی جب جھیلوں کے اندر اور دریاؤں میں جاتے ہیں تو اس سے برے نتیجے پیدا ہوتے ہیں۔ کاش مسلمان پہلی قوم ہوتی جو دنیا سے یہ کہتی کہ دنیا کا واحد مذہب وہ ایسا ہے کہ جو پانی کو گندا کرنا، ثمردار درختوں کے نیچے پیشاب و پخانہ کرنا، بہتے ہوئے دریاؤں کے اندر غلاظت پھینکنا اسلامی نقطہ نظر سے جائز نہیں ہے۔ تو کیا یہ عجیب و غریب مذہب نہیں معلوم ہوتا؟ مذہب کے معنی روزہ رکھوائے، نماز پڑھوائے، حج کروائے، زکوٰۃ، یہ معاملہ ختم ہو گیا۔
یہ کون سا مذہب ہے کہ آپ جالے صاف کرتے پھریے؟ یہ کون سا مذہب ہے کہ ناخن کاٹیے؟ یہ کون سا مذہب ہے کہ آپ واٹر پروف چیزیں ناخنوں پہ مت لگائیے جیسے نیل پالش؟ اس لیے کہ جب یہ واٹر پروف ہے تو یہ ناخن بھی سانس لیتے ہیں۔ اب آپ نے وہ نیل پالش لگا کے اس کا دم گھوٹ دیا، ناخنوں کا کینسر ہو جائے گا تو پھر برا مت مانیے گا۔ اور جب یہ واٹر پروف ہے تو وضو بھی نہیں ہوا، اور جب وضو بھی نہیں ہوا تو آپ کا غسل بھی نہیں ہوا، اور جب غسل نہیں ہوا تو ذرا علم کے پٹکے سے دور رہیے، زری کو چھونے کی اب اجازت نہیں ہے آپ کو۔ آپ نے اندازہ لگایا کہ بہت سی اور جیسے گندی چیزوں کا استعمال مت کیجیے۔ اسلام نے زیبائش کو منع قرار نہیں دیا۔ دنیا کا واحد مذہب کہ جس نے عورت کے لیے مستحب قرار دیا کہ تم صاف ستھری رہو، سر میں غلاظت نہ آنے پائے وغیرہ وغیرہ پورے احکام ہیں۔ اب اس نے یہ بھی کہہ دیا کہ کہیں میک اپ کے چکر میں لپسٹک کا استعمال مت کرنا۔ نہیں، لپسٹک لال ہو ٹھیک ہے، مگر چونکہ ہیومن ٹیمپریچر پر، آدمی کے لبوں کی حرارت پر ہر چربی پگھل جاتی ہے سوائے مسٹر لاؤڈ کی چربی کے۔ جانتے ہیں مسٹر لاؤڈ؟ لحم خنزیر، ارے سور کی چربی کے علاوہ اور کوئی چربی جمی نہیں سکتی، یہی وہ سور ہے کمبخت جو لبوں کے اوپر قائم رہتا ہے۔ تو لپسٹک لگانے کی خاطر اگر آپ کو نجس چربی کا استعمال کیا جا رہا ہے تو اسلام اس کو مناسب نہیں سمجھتا۔ آپ نے اندازہ لگایا کہ کتنی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمارے استعمال میں آتی ہیں مگر کبھی اس پہ غور نہیں کیا جاتا۔ آپ کسی پوچھ لیجیے، میں جانتا ہوں پورے علم یقین کے ساتھ۔ تو لہذا کہ کیا عورتوں کو حق نہیں ہے کہ وہ ہاتھوں کی زیبائش کریں؟ آف کورس، اللہ نے مہندی اسی دن کے لیے بنائی ہے کہ وہ واٹر پروف بھی نہیں ہے، رنگ بھی نیچرل ہے، نہیں معلوم ہوتا کہ نیچرل ہے۔ تو لہذا اسلام نے کسی چیز کو حرام ہی قرار نہیں دیا جب تک اس سے بہتر حلال چیز نہ پیدا کر دی۔ کوئی اسلام کی ایسی چیز ہے ہی نہیں مچھلیاں کھاؤ یہ حرام ہے۔ چلیے صاحب بحث کیوں حرام ہے صاحب؟ ارے واہ، سمندر سے نکلی ہوئی چیز ہے۔ ارے بھی سمندر سے نکلی ہوئی چیز کے معنی یہ تو نہیں ہے کہ جو بھی چیز ہوگی وہ حرام ہوگی۔ اللہ نے اصول بنا دیا کہ جو جانور گوشت کھاتے ہیں وہ حرام ہے، رائٹ؟ برا تو نہیں کیا اسلام نے؟ تجربہ کر کے دیکھ لیجیے، تجربہ کر کے دیکھ لیجئے کہ جو جانور گوشت کھاتے ہیں، چیل، کوا، گدھ، گوشت کھانے والے اڑنے والے جانور حرام، چار پیر والے جانور، شیر، کتا، نگل بھگا، بھیڑیا، جتنے بھی گوشت کھانے والے جانور ہیں چاپاؤں میں وہ حرام ہے۔ اس لیے کہ گوشت کھاتے ہیں تو لا محالہ اس کا پوائزنس۔ اب مچھلیوں کے اندر جو مچھلیاں گوشت کھاتی ہیں، مرے ہوئے جانور کو کھاتی ہیں، مری ہوئی مچھلیوں کو کھاتی ہیں، وہ ہیں کہ جس کے جسم کے اوپر فلس نہیں ہوتے۔ اور جو ویجیٹیرین ہیں، چاہے وہ اڑنے والے ہوں ویجیٹیرین، چاہے چار پیر کے ہوں سبزی کھانے والے، گائے، بیل، بکری، اونٹ، جو گھاس کھانے والے ہیں ان کو آپ کھا سکتے ہیں، لیکن جو گوشت کھانے والے ہیں یہ فارمولا اس کو نہیں کھا سکتے۔ آپ نے اندازہ لگا تو مچھلی کی یہ نسل جو ہوتی ہے جو مرے ہوئے مردار کو کھاتی ہے، یہ وہ مچھلی ہوتی ہے جس پہ کیرن یا فلس نہیں ہوتا، وہ شرن حرام ہے، قطعاً حرام۔ اور اس کا بائیولوجی کے اندر آپ نے بچے پڑھتے ہوں گے کہ ایک تو فش ہوتی ہے، ایک پوائزنس فش ہوتی ہے، زہریلی مچھلی، اس کے کھانے سے آدمی کی موت بھی ہو سکتی ہے، بڑی بڑی بیماریاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں۔
تو اسلام نے اگر آپ کو اجازت دی ہے کہ یہ کھاؤ تو یہ بھی کہہ دیا یہ مت کھاؤ، اور یہ مت کھاؤ جب ہی کہا ہے جب اس سے کہیں زیادہ لذیذ چیزیں قدرت نے پیدا کر دی ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ انسان کی بدقسمتی اور شیطان صاحب کی ہدایت، آخر شیطان بھی تو بیچارہ ہدایت کرتا ہے بندوں کی، اس کو بھی تو نہیں ہونا چاہیے۔ ایک جانور کو اللہ نے بنایا تھا کہ وہ گندگی کھائے، جی اس جانور تو جانتے ہوں گے، گندگی کھانے والے جانور کو بنایا تھا۔ اب آدمی اسی جانور کو کھانے لگے کہ نہیں صاحب ہم تو یہ برگر ہی کھائیں گے، ہیم برگر، ہیم ہی کھائیں گے۔ ارے اللہ نے حلال بھی چیزیں پیدا کی، کہ وہ پیدا کی ہوں گے مگر ہمیں تو یہی کھانا ہے۔ کہا یہ زہریلا ہوتا ہے، دوا چھڑک دیں گے، کھائیں گے ضرور۔ جرمن گورنمنٹ نے پابندی لگا دی ہے کہ ہاسپٹل کے اندر سور کا گوشت استعمال نہیں ہوگا۔ ہم نے محسوس کیا ایک پورا کلچر اسلام نے دیا، صرف اللہ کو ایک ماننے کا سوال نہیں ہے، توحید اللہ ایک ہے یہ نہیں ہے، اس توحید سے جو زندگی پیدا ہوتی ہے اس سے فائدہ کیا ہے؟ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اس خدا کو مانو جس خدا نے حلال اور حرام کی تمیز قائم کی ہے۔ یہ کھانا، یہ مت کھانا۔ زیادہ سے زیادہ آپ ریسرچ ہمیں چیلنج کر سکتے ہیں کہ اسلام نے ان چیزوں کو حرام قرار کیوں دیا، تو ہم ایک چیلنج کہتے ہیں پوری دنیا میں کہ دنیا کا کوئی ڈاکٹر کسی بھی لیب میں ان چیزوں کو حلال ثابت کر کے دکھائے جس کو اسلام نے حرام قرار دیا تھا۔ چیلنج ہے ہمارا، جن چیزوں کو اسلام نے حلال قرار دیا تھا آپ اسے ثابت کیجئے کہ یہ نقصان دہ ہیں، اور جس چیز کو اسلام نے حرام قرار دیا تھا آپ ثابت کیجئے کہ یہ بہت مفید ہے۔ اندازہ لگائیے، شاید میں نے ذکر کیا تھا امریکہ کے اندر جو برڈ تیار ہوئی چکن، ثابت ہوا کہ مارکیٹ میں آنے والی مرغیاں زہریلی ہیں۔ گورنمنٹ نے ایکشن لیا کہ یہ زہریلی مرغی آئی کہاں سے، ٹیسٹ کیوں نہیں کیا اس کا کہ یہ پوائزنس ہے۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ ہم ٹیسٹ کریں کیسے؟ جو جانور جھٹکے سے کٹتے ہیں ان کا خون جو زہریلا ہوتا ہے، ہر مخلوق کا خون زہریلا ہوتا ہے، اس میں جراثیم ہوتے ہیں، لہذا اسلام نے خون کا پینا حرام قرار دیا ہے، چاہے حلال ہی جانور کیوں نہ ہو۔ ہاں انسانوں کا خون پی سکتا ہے آدمی، انسان کا خون تو جائز ہے غالباً۔ یہ جناب آدم کے زمانے سے خون حابیل جائز قرار دے دیا گیا تھا۔ بہرحال تو خون ہر مخلوق کا حرام ہے، چاہے مرغ کا ہو، چاہے بکرے کا ہو، چاہے اور حلال چیزوں کا ہو، خون حرام ہے اسلام میں۔ یہ زہریلا خون جب گردن ایک دم سے کٹتی ہے تو دماغ سے تعلق اس کا ٹوٹ جاتا ہے۔ جب دماغ سے کنیکشن ٹوٹ گیا تو دوران خون، سرکولیشن آف بلڈ رک گیا، مشین رک گئی تو خون بھی رک گیا۔ یہ جب خون رکتا ہے تو گوشت میں سکنگ پاور پیدا ہو جاتا ہے، چونکہ سانس آنا بند ہو جاتا ہے تو ایک مرتبہ گوشت جو ہے وہ سانس لیتا ہے، خون اس میں مکس اپ ہو جاتا ہے، شامل ہو گیا۔ جب شامل ہو گیا تو جرمز گوشت کے اندر چلے گئے۔ اب آپ نے کھایا اس کا تکہ کباب، اس زہریلی اثر نے آپ کے جسم پر برا اثر ڈالا۔ جو چیز جسم کو نقصان دیتی ہے وہ دماغ پر بھی اثر کرتی ہے، جو دماغ پر اثر کرتی ہے، ورنہ پریشانیوں سے ڈائجیشن میں کیوں پریشانی ہوتی ہے؟ رات کے جاگنے سے معدے کا نظام خراب کیوں ہو جاتا ہے؟ تو اس کے معنی ہے کہ ذہن اور معدے کا تعلق وہ رہتا ہے اس کے اندر۔ تو اب جب وہ خون مکس اپ ہوا تو انسان کے لیے زہریلا ہو گیا۔ امریکن گورنمنٹ نے اس سے کہا کہ یہ کیوں؟ اس نے کہا کہ وہ جھٹکے سے جو مشین کاٹتی ہے، خون مکس اپ ہو جاتا ہے گوشت میں، انفیکشن جو ہے رک جاتا ہے، انفیکشن نہیں ہو سکتا۔
جانچ جبھی ہوگی جب وہ گوشت بغیر خون کے ہو، تب پتہ چلے گا کہ وہ کیا ہے۔ تو اب آرڈر یہ آیا کہ اب گردنیں مرغوں کی نہیں کاٹی جائیں گی، سی شیپ میں، تاکہ دماغ کا سلسلہ باقی رہے۔ سی شیپ کہا ہے بھائیوں نے، حلال نہیں کہا۔ یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں کی طرح حلال کر کے کھایا کرو، پھر تو اسلام کی فتح ہو جائے گی۔ سی شیپ، جیسے کینسر زیادہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ نہیں اب ختنے کرایا کرو، مگر ختنوں کا نام ختنہ نہیں، آپریشن۔ آپ نے چونکہ اگر ختنہ کہہ دیا تو اسلام ثابت ہو جائے گا۔ جیسے دنیا میں کسی مذہب میں طلاق نہیں تھی، تعلقات خراب ہوں یا کچھ بھی ہوں، چاہے وہ جہیز کی بنا پر جلا کے مار ڈالو، وہ جائز ہے، مگر طلاق نہیں دے سکتے۔ ہندو مذہب میں، کرسچینٹی میں طلاق جائز نہیں ہے، مگر مجبوری ہے، طلاق دینی ہی پڑے گی۔ بیماریاں ہیں، تعلقات خراب ہیں، اور کوئی بات ہے، شکوک و شبہات ہے۔ اب اس کا ڈائیورس نام رکھا۔ ارے بھی تمہارے پاس ڈائیورس کہاں سے آ گیا؟ یہ تو مسلمانوں کے ہاں طلاق تھا۔ انہوں نے کہ طلاق کا نام لینے سے تو اسلام ثابت ہو جائے گا۔ کہا کہ تو اب بھی ثابت نہیں ہوا، تم نے جو ڈائیورس دی تو ہے کہ طلاق ہے ایگریمنٹ کو توڑنا، تمہارے یہاں ایگریمنٹ ہوتا نہیں ہے۔ جب ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو ایگریمنٹ کو توڑا کیسے جائے گا؟ نکاح ہمارے یہاں ایگریمنٹ ہے، تو جب ایگریمنٹ ہوا ہی نہیں، اب ہندو مذہب ہے، وہ کیسے ڈائیورس دے گا؟ اس کے یہاں ایگریمنٹ نہیں ہے۔ پتی ہے بھگوان، پتنی جو ہے وہ ہے پجارن، داسی۔ تو ان کے جو رشتے ہیں وہ عبد اور معبود کے درمیان رشتہ ہے۔ عبد و معبود کے درمیان رشتے ٹوٹا نہیں کرتے، یہ جنم جنم کے پھیرے ہیں۔ تو جب جنم جنم کے پھیرے ہیں تو ڈائیورس آپ نے کس کو دے دی؟ جب جنم میں لکھا ہی گیا ہے تمہاری یہ بیوی، تو یہ تم نے مسلمانوں کے کہنے کی بنا پر یہ ڈائیورس کیسے دی؟ یہ حالات کی مجبوری ہے کہ اسلام سے انکار تو کیا جا سکتا ہے، اس کے مفید ہونے سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ وہ زندگی کی ساری الجھنوں کا واحد حل ہے۔ اس کو ہم کیسے مانیں؟ لہذا یہ ایک طریقہ۔ تو لہذا اسلام نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے وہ حلال ثابت نہیں ہو سکتی، جن چیزوں کو جائز قرار دیا ہے اس کو آپ باطل قرار نہیں دے سکتے۔ اسلام نے شراب حرام قرار دی ہے، چلیے ثابت کیجئے کہ مفید ہے۔ شراب سے پیدا ہونے والے جو نقصانات ہیں وہ امریکہ کے آدھے بجٹ کے برابر ہیں۔ جتنے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں امریکہ میں شراب پینے کے نتیجے میں، امریکن آرمی کسی جنگ کے اندر نہیں مری جتنی شراب کی بنا پر ہر سال مرتے ہیں۔ تو اب اندازہ لگایا کہ اسلام نے جس چیز کو حرام قرار دیا ہے، تم پلے ہوئے ہو تو اب اس پر ضرور رہیں گے نقصانات اپنی جگہ پر۔ جیسے اسلام نے کہا شراب حرام، تو اب امریکہ کو ضد ہے کہ نہیں تو حلال ہو کے رہے گی، اور مسلمان کو پلاؤ۔ تو اب عرب ممالک میں ایک چیز نکلی ہے بڑے شاندار طریقے کی، ان الکوہولک بیئر۔ باللہ کوئی ترجمہ کر کے مجھے بتا دے کہ ان الکوہولک بیئر کس کو کہتے ہیں؟ وہ الکوہل جو الکوہل نہیں ہے، وہ شراب جو شراب نہیں ہے، یہی تو ہوا۔ تو یہ حماقت نہیں تو اور کیا ہے بیوقوف بنانے کے لیے؟ اب عرب پی رہے ہیں کیوں؟ کیا نہیں الکوہولک بیئر؟ معاملہ ختم ہو گیا۔ تو جس کو ضد ہو اسلام سے وہ لا محالہ ضد تو برت سکتا ہے، مگر ضد کر کے جی نہیں سکتا۔ کسی کو ضد ہو جائے ہم پانی نہیں پیئیں گے چاہے کتنی ہی پیاس لگے، نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا فطرت شکست مان لے گی کہ اچھا پانی نہیں پیتے تو کوئی بات نہیں ہے، لڈو کھایا کرو پانی کے بدلے؟ یا بھوک لگی تو اس کا واحد علاج روٹی ہے؟ کیا کوئی جی سکتا ہے بغیر اللہ کے اس چیزوں کے جو اللہ نے بنائی؟ انقلاب کر کے ہم تو وہ بالو کھائیں گے، لکڑی کا برادہ کھائیں گے، الومنیم کا پاؤڈر بنا کے کھائیں گے؟ ہو سکتا ہے؟ اللہ نے جو چیز جس کے لیے بنائی ہے، لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، you cannot change the tradition of Allah, it is compulsory for you۔ اب نے ملاحظہ فرمایا۔ تو لہذا
زمین کو تباہ و برباد مت کرو، میرے خدا کی زمین ہے، اس پر گناہ نہ کرو ورنہ زمین غسل چاہتی ہے۔ جس زمین کے اوپر بدکاری ہوتی ہے وہ زمین چیختی ہے، اور جب تک بدلہ نہ لے لے بنی نوع انسان کو چھوڑتی نہیں۔ ایک مرتبہ 70 میں بیروت گیا، میرا دوست تھا، میں نے کہا کہ میں ہوٹل سے باہر نہیں نکلوں گا، میں انتظار کروں گا کہ کب تمہارے ملک پہ عذاب نازل ہو۔ کیوں؟ عرب پہ غصہ آ گیا اسے۔ میں نے کہا کہ جہاں زمین پر نجاستیں پیدا کی جاتی ہیں گناہوں کی، وہ زمین خون سے پاک ہوتی ہے۔ جن ملکوں میں خوریزی ہو رہی ہے وہ قدرت کا پروسیس ہے پاک ہونے کا، چاہے وہ بیروت ہو، لبنان ہو، کل کا ایران ہو، آج کا افغانستان ہو۔ جس زمین کے اوپر بدکاری ہوگی وہ زمین خون سے پاک ہونا چاہتی ہے، اور اس خوریزی کو کوئی روک نہیں سکتا۔ یہ اللہ کا نہیں، لاز آف نیچر ہے، عدالت کا فیصلہ نہیں ہے، فطرت کا فیصلہ ہے۔ دو قانون ہے قدرت کے یہاں، ایک فطرت، ایک شریعت۔ شریعت میں رحم ہے، فطرت میں رحم نہیں۔ جو دنیا میں کرو گے ویسا بھرو گے، یہ قانون فطرت ہے۔ باپ کو گالیاں دو گے انشاءاللہ بیٹا تمہیں گالیاں دے گا۔ ماں کو گھر سے نکالو گے انشاءاللہ بڑا بیٹا آپ کو نکالے گا۔ یہ لاز آف نیچر ہیں۔ شراب پیو گے گردہ خراب ہوگا۔ یہ ناممکن ہے کہ کوئی شراب پیے اور صحت مند رہے۔ لاز آف فطرت کے اندر بخشش نہیں ہے، اس میں رحم نہیں ہے، مغفرت نہیں ہے۔ شریعت کے قانون میں مغفرت ہے، وہ چاہے تو تمہارے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے، توبہ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ قدرت معاف کر سکتی ہے شریعت، مگر قدرت کے نظام میں، نیچر کے نظام میں اگر کوئی قوم غافل ہے، سست ہے، جاہل ہے، تو سمجھ لیجئے کل وقت اس سے انتقام لے گا۔ اس لیے کہ زمین سستی کو گوارا نہیں کرتی، وہ تمام پودے سوکھ جاتے ہیں جو سستی سے چلتے ہیں، وہ درخت سوکھ جاتے ہیں جو مفید نہیں ہوا کرتے، وہ جانور ہی باقی رہیں گے جو مفید مطلب ہیں، جو کام کے نہیں ہیں وہ ڈائناسورس کی طرح مٹ جائیں گے۔ اب چاہے اس کے ہڈیوں کو تم ہزار فیشن میں لے کے فلمیں بناؤ، وہ ایک بات دوسری ہے۔ لاز آف نیچر ہے، اس دنیا میں وہی جیے گا جو کام کرے گا، جو محنت جس کے بازوؤں میں ہوگی وہی جیے گا۔ ناکارہ لوگوں کے سروں پہ تاج نہیں رکھا جاتا، اور کانپنے والے قدم کبھی تخت کے اوپر نہیں بیٹھا کرتے۔ مارکیٹیں ان کی ہاتھوں میں نہیں ہوتی جو 11 بجے دکان پر بیٹھے ہوئے اونگتے رہتے ہیں۔ یہ دنیا بڑی خطرناک ہے، یہاں انتقامی کارروائیاں ہیں، یہاں غفلت کی سزا موت ہے مرض ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات کا اقبال نے شعر مصرع کہہ دیا ہے، دوسرا مجھے یاد نہیں ہے مرض ضعیفی کی سزا۔ یہ ضعیفی کیا ہے؟ اقبال کہتے ہیں کہ یہ مرض ہے، اور جب مرض ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ یہ جو ضعیفی آ گئی ہے یہ ہے جرم۔ آپ اور ہم دونوں مجرم ہیں۔ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ یہ ضعیفی کمزور ہونا ایک جرم ہے اس دنیا میں، اور جو ضعیفی کا جرم کرے گا مرگ مفاجات، اس کو موت آ کے دبوچ لے گی۔ اس دنیا میں طاقت ہی زندہ رہتی ہے، حق کی طاقت، باقی اس دنیا میں کچھ نہیں۔ تو ناکارہ قومیں بیکار، سست، مجرم، وقت کے ہاتھوں تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ وہ قومیں ختم ہو گئیں جنہوں نے کل ظلم کیے تھے، وہی باقی ہیں کہ جو نیکیوں کے ساتھ زندہ ہیں۔ میں نے کل عرض کیا تھا کہ حق کا تانا بانا ایسا ہے
جو اسے مرنے نہیں دیتا، اور باطل کا نظام ایسا ہے جو اسے جینے نہیں دیتا۔ باطل جیے گا نہیں اور حق کبھی مرے گا نہیں۔ ایک رخ پہ اگر تم اسے شکست بھی دے دو گے تو یہ ہزار رنگ سے حق سر پہ آ کے بولتا ہے۔ یہ نظام قدرت ہے۔ تو لہذا زمین کو تباہ و برباد مت کرو، نباتات، گرینری، بوٹانیکل ورلڈ تباہ و برباد نہ ہو، سبزے مت روندو، گرینری کو ختم مت کرو۔ جنگ بھی ہو رہی ہو تو دشمن کے باغ کو مت کاٹنا، یعنی آپ نے اندازہ لگایا، دشمن کو کاٹ دو، باغ کو مت کاٹو۔ آج ہر حکومت گرینری لگانا چاہتی ہے، پولوشن اتنا زیادہ ہے، ورنہ آپ کے جو کاربن ڈائی آکسائڈ آپ پھینک رہے ہیں اس کو پاک و پاکیزہ کرنے کا نظام قدرت نے درختوں کے ذمہ بنایا ہے، اور جب یہ درخت ہی نہ رہیں گے تو آپ کی غلاظتیں ختم کیسے ہوں گی؟ یہ تطہیر فضا کا ایک قدرت کا نظام ہے۔ تو لہذا درختوں کو تباہ و برباد مت کرو۔ دنیا کا واحد مذہب کہ جس نے درخت لگانا سنت اور مستحب قرار دیا، آپ کے امام علی نے جہاں جنگیں لڑی ہیں وہاں پر بنجر زمینوں میں باغیچے لگائے ہیں، باغ بنائے۔ 9 باغ میں نے عرض کیا کہ 9 باغ لگا کے قوم کو دے دیے، وہ تو بیوقوف تھے جو فدق چھین لیا۔ اگر مانگتے تو محسوس کیا دنیا کا واحد مذہب جو زمین کو تباہ و برباد مت کرو، دریاؤں میں غلاظت مت پھینکو، درختوں کو مت کاٹو۔ اگلا حکم یہ ہے کہ جانور بھی اس کی مخلوق ہے، میرا خدا اس کی مخلوق یہ جانور، بغیر کسی سبب کے کسی جانور کی حیات لینے کا حق آپ کو نہیں ہے۔ مکوڑا چلا جا رہا ہے، ہم آگے آئے پیس دیا، کیوں؟ کیا اس میں حیات نہیں ہے؟ جہاں حیات ہے حی القیوم کا کرشمہ ہے، لہذا زندگی کی قدر کرو کہیں بھی ہو۔ ہاں موذی اگر جانور تمہیں پریشان کر رہا ہے، تمہیں یقاتل فی سبیل اللہ الذین یقتلونکم، تم انہیں قتل کرو جو تمہیں قتل کرنے کے لیے آئے۔ ولا تعتدوا، یہ نہیں کہ ایک مکھی نے کاٹ لیا تو آپ نے ہزاروں مکھیوں کو مار ڈالا۔ اسلام بھی جانوروں کی جان جب لیتا ہے جب چھوٹی جان سے بڑی جان کی پرورش مقصود ہو، ورنہ مرغ بھی حلال کرنے کی اجازت نہ ملتی، مگر چونکہ یہ چھوٹی چیز ایک بڑی چیز کو بچاتی ہے، اور قدرت نے اس چھوٹی چیز کو اس لیے بنایا ہے تاکہ یہ انسان کے کام آئے، تب جائے۔ لیکن بیٹھے ہوئے آپ نے اپنے بیٹے کو گن لا کے دے دی، ایئر گن، اور وہ کوے مارتا پھر رہا ہے، کٹ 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 کٹ۔ شرم جائز نہیں ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اس میں حسن ہے، اس کا ایک مقصد ہے، اس کا ایک مطلب ہے۔ بلا مقصد آپ کو کسی کی جان لینے کا کوئی حق نہیں۔ جیسے فساد ہوتے ہیں تو معلوم ہوا کہ اس نے مسلمان کو مار دیا، اچھا ہم کیا کریں گے کہ ہم اس کا بدلہ لینے کے لیے ٹیکسی ڈرائیور کو مار دیں گے۔ شرن حرام۔ دوران جنگ بھی آپ بدلے کی یہ شکل نہیں کر سکتے کہ مسٹر جوزف نے محمد حسین کو مار دیا، آپ غصے میں آنے کے بعد امر سنگھ کو مار دیں، کہ کیا ہوا کہ ہم نے بدلہ لے لیا، دہلی کا بدلہ بمبئی میں آ کے۔ شرن حرام۔ یا جیسے امریکہ میں وہ بلڈنگ اڑا دی گئی، جنہوں نے بھی اڑائی، وہ اندھے انتقام کا نتیجہ تھا، اسلام کا نتیجہ نہیں تھا۔ اسلام کبھی بھی اجازت نہیں دیتا کہ بلا سبب کسی کی زندگی کو تباہ و برباد کی جائے۔ انہی کو مارو جو تم کو مارنے آئیں، پہلے یہ ثابت کرو کہ وہ مارنے کے لیے آیا تھا تب ہم نے مارا، لیکن اگر اس کا جرم ثابت نہ ہو سکے تو ذمی کافروں کو قتل کرنا شرعاً حرام ہے۔ ذمی کافر کیا؟ جن کے ساتھ آپ پرامن طریقے سے رہ رہے ہیں، وہ ہے ذمی، ان کی جان، مال، عزت، آبرو سب کی حفاظت آپ کے اوپر ہے۔ اس لیے ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو ایک ایگریمنٹ فوراً کہتا ہے السلام علیکم،
یہ کیا یہ ایگریمنٹ ہے ہماری طرف سے؟ آفر کس چیز کا آفر؟ سلام تمہارے بپی، کس چیز کی؟ تمہاری جان کی حفاظت ہمارے ذمے، تمہاری مال کی حفاظت ہمارے ذمے، تمہاری آبرو کی حفاظت ہمارے ذمے۔ سلام کے یہ معنی ہے، ہمارے یہاں سیٹ کو سلام کیا جاتا ہے، سیٹ السلام علیکم، اور وہ جواب نہیں دیتا، سر ہل جاتا ہے اگر وقت ہو تو، ورنہ وہ سر بھی نہیں ہلتا۔ سلام علیکم ہماری طرف سے تمہارے اوپر آفر ہے سلامتی کا۔ ہمارے کلچر کے اندر چھوٹا بڑے کو سلامتی کی ضمانت دیتا ہے، الٹا ہو گیا کام۔ بڑے کو چاہیے تھا کہ چھوٹے کے لیے کہ بچے گھبرانا مت، میں تیرا انکل ہوں، انکل ٹام نہیں، چاچا ہوں تیرا، تجھے بچاؤں گا، تجھ کو ضرورت پڑی پیسے دوں گا، عزت و آبرو محفوظ رہے گی۔ یہ ہے آفر بڑے کا چھوٹے کے لیے۔ ہمارے یہاں چھوٹا آفر پیش کرتا ہے، کروڑ پتی صاحب آپ بے فکر رہیے گا، میں چوری نہیں کروں گا، میں تمہاری عزت نہیں لوٹوں گا۔ یہ ہے اسلام کا وہ پیغام امن جو دنیا کے لیے تھا کہ تم دنیا میں امن و شانتی لے کر چلو، اس لیے کہ تم سب ایک اللہ کی اولاد مخلوق ہے۔ جب اس کی نظر سے دیکھو کہ میں نے عرض کیا ریفلیکشن، میرا خدا میرے خدا کی مخلوق، جب اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھو گے تو اپنا صوفہ سیٹ نظر آئے گا، چھت پہ جاؤ گے تو پڑوسی کا مکان نظر آئے گا، رکو مت اور بلند ہو جاؤ، ملٹی اسٹوری بلڈنگ پہ پہنچ جاؤ تو محلہ نظر آئے گا، ہیلی کاپٹر پہ بیٹھ جاؤ تو پورا بمبئی نظر آئے گا، سرحدیں مٹ جائیں گی، محلے ختم ہو جائیں گے، علاقوں کی تمیز ختم ہو جائے گی، اور بڑھو اور بڑھو تو یہ دنیا تمہیں گھومتی ہوئی نظر آئے گی۔ رکو مت ورنہ ایسٹرن اور ویسٹرن گروپ میں پھنس جاؤ گے، اتنے دور جاؤ کہ سرحدیں مٹ جائیں، سیمائیں نظر نہ آئیں، رنگ روپ کا امتیاز ختم ہو جائے، اونچ اور نیچ کا کوئی فرق نظر نہ آئے۔ جب وہاں سے دیکھو گے تو بلال کا رنگ کالا نظر نہیں آئے گا، سلمان غیر ملکی نظر نہیں ہوگا، فضہ دبی ہوئی کنیز نہیں ہوگی۔ تو جب یہاں سے دیکھو گے تو تعصب کا شکار بنو گے، اللہ کی نظر سے دیکھو گے تو سب اس کی مخلوق ہے۔ اس کا بادل جب چھا جاتا ہے تو چھایا سب کے سروں پہ آتی ہے، اس کا جب بادل برستا ہے تو شرابی اور نمازی کے کھیت میں کوئی فرق نہیں ہوتا، جب اس کی ٹھنڈی ہوائیں سامن کی رت لے کے چلتی ہیں تو کافر کے پھیپڑوں کو بھی زندگی دیتی ہیں، مسلمان کے ذوق کو بھی گنگنانے کی اجازت دیتی ہیں۔ اس کے سورج کا روشنی سب کے لیے ہے، وہ تعصب کا شکار نہیں ہے۔ جہاں زندگی ہے قدرت زندگی کے سرٹیفکیٹ کو دیکھ کے جینے کی نعمتیں دیتا ہے۔ یہ دنیا میں قدرت کا ایگریمنٹ ہے کہ جس کے پاس ہمارا بخشا ہوا حیات کا گرین کارڈ ہے وہ ہم سے سب کچھ پائے گا۔ جنہ وہاں کا مسئلہ دوسرا ہے، یہاں دیں گے زندگی کو دیکھ کر، وہاں دیں گے کردار کو دیکھ کر۔ یہاں پانی سب پی لو، کوثر کا پانی سب کو نہیں، یہاں پھل سب کھاؤ، وہاں کے پھل سب کو نہیں، یہاں کی حوروں سے سب شادی کرو، وہاں آپ نے اندازہ لگایا یہ قدرت کا نظام تھا کہ یہ میری دنیا ہے اور مسلمان میری رحمت کا نمائندہ بن کے اس دنیا میں جی رہا ہے۔ جب اسلام کے نقطہ نظر سے دیکھو گے تو کسی بھی جانور کو سزا دیتے ہوئے نہیں پاؤ گے۔ اگر رمضان کی آخری راتوں میں کسی نے امام کا دامن تھاما ہے بتوں نے تو امام رک گئے۔ ام کلثوم میرے بعد اگر ان کو رزق دینا تو گھر میں رکھ لینا ورنہ ان کو آزاد کر دینا۔ جملہ ملاحظہ فرمائے میرے بعد، یعنی میرا کام یہ ہے کہ میں ان کو بھی رزق دیتا ہوں۔ ایک کانسٹیٹیوشن بنا کہ حکومت کرنے کا حق اسی کو ہے جو رزق کی ذمہ داری وصول کرے۔ جو رزق دے نہیں سکتا اس کو حکم دینے کا بھی ادھیکار نہیں ہے۔ ام کلثوم ان بتوں کو چھوڑ دینا،
یہ ہے جانوروں سے محبت کا طریقہ۔ ان کے گھروں میں جو جانور تھے ان کے لیے جو انصاف کا عنوان ہے وہ عجیب و غریب ہے۔ اگر کربلا کی سرزمین پر امام کا گھوڑا رک گیا ہے تو 7 گھوڑے بدلے ہیں امام نے۔ ایک روایت بتا دیجئے کہ امام نے کسی گھوڑے کو تازیانہ مارا ہو۔ عادت ہوتی ہے سوار کی کہ جب جانور رکتا ہے تو وہ مارتا ہے۔ 7 گھوڑے بدلنے کے معنی یہ ہیں ہم زحمت برداشت کر سکتے ہیں، جانور کو سزا نہیں دے سکتے۔ اور حیرت کی بات یہ ہوگی جب ہر کے لشکر کو پانی بخشا ہے تو اس کا دریائے کرم اتنا عمدہ ہوا تھا کہ جہاں اس نے انسانوں کو پانی دیا وہاں ہر کے سپاہیوں کے جانوروں کو پانی دیا۔ اب نے اندازہ لگایا، جانوروں کو پانی دیا۔ اور حق کا جب سوال ہوا تو ہر کے دستے کا ایک سپاہی تشنہ لبی کی بنا پر راستہ بھول گیا، پیاس کی بنا پر گھوڑا مر گیا، یہ بے ہوش ہو گیا۔ آنکھ کھلی تو کوئی ٹھنڈے پانی کا چھینٹا اس کے چہرے پہ ڈال رہا ہے۔ آنکھیں کھول دی، کوئی بزرگ سامنے بیٹھے ہوئے، بڑی غور سے اس نے پہچاننے کی کوشش کی، نہ پہچان سکا۔ یہ خرمے ہیں، کھا لے۔ وہ ناقے کے اوپر پانی کی مشقیں ہیں، خود جا کے پی لے۔ آپ نے جملوں کا وزن ملاحظہ فرمایا، خود کھا لے، خود پی لے۔ رزق پر بندوں کا کنٹرول ٹھیک نہیں ہے، تو خود جا اور اپنی ضرورت بھر پانی پی لے۔ یہ دریائے سخاوت کے ساتھ ساتھ ایک اصول ہے، سخاوت بھی ہے کہ رزق کو اپنے کنٹرول میں مت رکھو، جو مستحق ہے اس کو دے دو۔ وہ سپاہی اتنا بوکھلایا ہوا تھا کہ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ کون بزرگ ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں۔ پھر وہ خود اٹھے، ناقے کو بٹھایا، مشق اتاری، اس کے پاس آئے، لے پانی پی۔ اس نے چلو بنائی، مگر ہاتھ پیاس کی بنا پر کانپ رہے تھے۔ پانی کہیں گر رہا تھا، چلو کہیں بنائے ہوئے تھا۔ وہ بزرگ پھر زمین پہ بیٹھے، اس پیاسے دشمن کا سر اپنے سینے پہ لگایا، ایک ہاتھ سے مشق کا دہانہ کھولا، لے پی لے۔ اطمینان سے پانی پی، اطمینان سے پانی پی لے۔ یہاں پانی پہ بندش نہیں ہے، یہاں پانی پہ رکاوٹ نہیں ہے۔ وہ بڑے غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا ہے۔ اٹھا، اب وہ سیراب ہے، کھوئی ہوئی زندگی مل گئی۔ وہ اپنے ساتھی کو دیکھتا ہے، اس کو بلاتا ہے، نزدیک آنا۔ نزدیک آیا۔ یہ کون ہے جس نے مجھے زندگی بخشی، جس نے مجھے خرمے اپنے ہاتھوں سے کھلائے، پانی اپنے ہاتھوں سے پلایا؟ وہ کوفے کا رہنے والا اس شامی سے کہتا ہے، تو نہیں جانتا اس کو؟ یہ وہی ہیں کہ جن کو ہم پیاسا قتل کرنے کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ہمیں پانی پلا رہا ہے، ہمیں حکم ہے کہ اسے پیاسا گھیر کے قتل کرتے ہیں۔ یہ تھی دو ذہنوں کی کیفیت۔ ایک پانی پلا کے خود سیراب ہو رہا تھا، ایک فرات پہ قبضہ کر کے غیروں کو، بچوں کو پیاسا مار رہا تھا۔ بشری تقاضے سب ختم ہو گئے۔ یہ جملہ امام حسین کا بڑا وزن رکھتا ہے۔ کوفیو، اس بچے کا تعلق کسی مذہب و ملت سے نہیں ہے، اس کو پانی پلا دو۔ عجیب جملہ ہے۔ یہ نہیں کہا کہ یہ رسول کا بیٹا ہے، اسے پانی پلا دو۔ یہ نہیں کہا کوفیوں کبھی علی کی حکومت تھی، اس کا یہ پوتا ہے، پانی پلا دو۔
ایک عجیب فقرہ کہا ہے کہ تم مسلمان ہوتے تو کیوں دریا پہ بندش لگاتے؟ علی والے ہوتے، علی کے ماننے والے ہوتے تو جو راتوں کو سخاوت کی روٹیاں لے کے آتا تھا اسی کا بیٹا ہے۔ نہیں، ایک عجیب و غریب فقرہ کہا کہ تم انسان بھی نہ صحیح، مسلمان بھی نہ صحیح، جانور بھی بچے سے رغبت رکھتا ہے، اس کا کسی مذہب و ملت سے تعلق نہیں ہے، اسے پانی پلا دو۔ دنیا میں اس سے چھوٹا کبھی سوال نہیں سنا۔ میں پھر جملوں کو کہہ دوں، دنیا میں کسی نے اس سے چھوٹا سوال نہیں کیا۔ سامنے بہتی ہوئی فرات، اس فرات کا ایک چلو پانی، اس سے چھوٹا کوئی سوال ہوگا؟ اس سے چھوٹا سوال دنیا نے کبھی نہیں سنا، اور اس سے بڑا جواب دنیا نے کبھی نہیں دے۔ جو پانی مانگ رہا ہے مت دیتے، نہ دیتے پانی، منع کر دیتے کہ نہیں دیں گے۔ سوال کتنا مختصر اور جواب کتنا مفصل۔ کبھی حسین علی اصغر کو دیکھتے، کبھی حرملا کو دیکھتے، حرملا خدا تیری نسل منقطع کرے، تو نے میرے بچے کو مار ڈالا، تو نے میرے بچے کو مار ڈالا۔ آپ نے ملاحظہ فرمایا یہ دو نقطے تھے، یہ دو نقطے تھے، ایک جن کے پاس فرات تھی ان کے دل سوکھے ہوئے تھے، اور ایک وہ کہ جس کے پاس مشق سوکھ گئی تھی، اس نے کبھی کوئی ظلم کا کام نہیں کیا۔ یہ تھی کربلا، انسانیت نوازی، اور یہ جبھی حاصل ہوگی کہ جب آخری وقت ہو، لمحے سمٹ گئے ہوں، دامن خالی ہو گیا ہو، آنکھوں کے سامنے اپنا کوئی سلام کرنے والا رہا ہوگا، نہ کوئی امام کہنے والا۔ یہی فرصت کی گھڑی تھی، اطمینان کا لمحہ تھا، جب بشر نے اپنا زخمی سر زمین کربلا پر یاد الہی میں رکھ دیا۔ اس سجدے سے پہلے، اس سجدے کے بعد نہ کوئی سجدہ تھا، نہ کوئی سجدہ ہوگا۔ حسین کا سر، زخمی سر، تیر جس کی پیشانی میں ٹوٹ گیا ہو وہ سر۔ دنیا میں یہ پہلا عبادت گزار ہے جس نے اپنی مرضی سے سر رکھا تھا، مرضی سے سر اٹھایا نہیں۔ سر کسی اور نے اٹھایا، سر حسین نے رکھا۔ یہی کربلا کے زمین کے ذرے میری سجدگاہوں میں اگر سمٹ آئیں تو میرے سجدوں کو ہدایت مل جائے گی حسین کے ذوق عبادت کی بنا پر۔ الہی اس مہینے میں ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرما۔ پالنے والے، عبادت تو ہم جیسی بھی کرتے ہیں ہمارا دل جانتا ہے کہ اس قابل بھی نہیں کہ اس کو عبادت کہا جا سکے۔ اس طرز عبادت کو قبول کر لے، عبادت کی ظاہری شکل کو قبول کر لے۔ اے کریم، ہم نے سجدے نہیں کیے، نقل کی ہے سجدہ کرنے والوں کی، ہم نے قیام نہیں کیا، صرف شباہت آتی ہے ہمارے قیام میں ان قیاموں کی جس سے دین استقامت پکڑے ہوئے ہے۔ الہی بیماریوں کو دور کر دے، چاہے وہ دل کی ہو، ذہن کی ہو یا جسم کی ہو۔ کریم، دنیا بڑے برے موڑ پہ آ گئی ہے، ہمیں رزق کی پریشانیوں میں مبتلا نہ ہونے دینا۔ جو مقروض ہے ان کا قرض ادا ہو جائے۔ پالنے والے کوئی نہیں ہے ہمارا جو کوئی کسی قانونی پریشانی میں مبتلا ہو، ان کو فتح یابی عطا فرمانا۔ جو بیٹے ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں انہیں علم کی دولت سے سرفرازی عطا فرما۔ جن کے گھروں میں بیٹیاں جوان ہیں، عزت و آبرو کے ساتھ ان کو صحیح منزل تک لے جا۔ ہم کو، ہمارے خانوادے کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے عزیزوں کو ہر قسم کے تصادم سے، ہر قسم کے ایکسیڈنٹ سے،
ہر قسم کے حادثے سے محفوظ رکھنا. پالنے والے مسلمان جہاں بھی ہو آل رسول کا نام لینے والے